السلام علیکم بھائی جان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے بھائی جان. یہ چکبلی روڈ ہے، مین روڈ ہے، چکبیل مین روڈ ہے چکبلی. میرے پاس ایک کرل پلاٹ ہے ادھر، ٹھیک ہے. یہ چکبلی روڈ ہے، میرے پاس ایک کرل پلاٹ ہے، یہ پنڈی کی طرف آ رہا ہے اور یہ سیدھا چکبلی کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے. جاگے اس کا اسٹاف ہے، یہ بھائی ان کے پاس ایک پلاٹ ہے 11 مرلے کا، یہ تفصیل بتائیں گے آپ کو. السلام علیکم جی. جی بھائی جان، کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں بھائی جان؟ تھوڑا اس کا ڈیٹیل بتائیں پلاٹ کا. یہ بھائی جان یہ 11 مرلے ہے جی. یہ تقریباً آپ کو بتا دیں ہم جی، ویسے تو پارٹیاں آتی ہیں تو 16 تک آتی ہیں، 17 اس کا مانگتے ہیں، 19 پیس کریں گے دے دیں گے آپ. ہاں بس یہی کر دیں گے انشاءاللہ. آپ شاہ جی جو ہیں، آپ سے تو ہم نہیں منہ موڑ سکتے. ویسے تمہیں پتا یہ پلازا ساتھ بنا ہوا ہے، یہ ان بندوں نے لیے. یہ پلاٹ ہے 11 مرلے، ٹھیک ہے بھائی جان. جس بھائی کو چاہیے وہ بھائی سے رابطہ کرے، میرا نمبر کے پاس بھی ہے. یہ پلاٹ ہے بھائی، یہ 11 مرلے پلاٹ ہے، بہت زبردست ہے، ٹھیک ہے. یہ مین روڈ پہ ہے، مین روڈ پہ. یہ اس کا فرنٹ کتنا ہے؟ یہ فرنٹ ہے بھائی جان اس کا. یہ اس کا فرنٹ بھائی، یہاں سے شروع ہوتا ہے، یہ پلر نظر آ رہا ہے، یہاں سے فرنٹ ہے. یہاں سے یہاں تک اس کا فرنٹ ہے 11 مرلے جگہ، 17 لاکھ کنال اس کا فائنل ریٹ ہے، ٹھیک ہے. اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہے تو کوئی بات ہی کرا دیں گے، ٹھیک ہے بھائی جان. رقبے میرے پاس تقریبی روڈ پہ رقبے کافی میرے پاس، ٹھیک ہے. روڈ پہ اوپر رقبہ جو ملتا ہے وہ 30-35 لاکھ کنال کے سامنے، ٹھیک ہے، مل جاتا ہے. تو باقی جو پلاٹ میرے پاس بھی ہیں، یہ پلاٹ میرے پاس ہے 11 مرلے کا، ٹھیک ہے. یہ آپ چیک کریں، ٹھیک ہے جی، کال کریں مجھے، میں کرا دوں گا وزٹ آپ کو، ٹھیک ہے. ایک ہی اس کا مالک ہے، وہ دے رہا ہے، ٹھیک ہے بھائی جان. ملتے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. بہت شکریہ بھائی جان، اوکے، اللہ حافظ.